बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इजी होम्योपैथी में आज हम बात करेंगे आर्थराइटिस से रेलेवेंट। आर्थराइटिस आपको सारे दोस्त जैसे जानते हैं कि ये हड्डियों की बीमारी है, जोड़ों की बीमारी है। और इस आर्थराइटिस में होता क्या है कि पेन्स होती हैं, लेकिन अक्सर ये देखा गया है कि जब मौसम चेंज होने लगता है, जैसा कि आजकल है, या मौसम बरसात होता है, तो उसमें ये जो आर्थराइटिस के जो पेशेंट होते हैं, प्लस वो लोग जिनकी एज 45 प्लस हो जाती है, वो काफ़ी सारे इस तरह के मसाइल का शिकार हो जाते हैं। वो मसाइल क्या है? वो मसाइल ये हैं जी कि इनके जॉइंट्स में पेन होना शुरू हो जाती है। ना सिर्फ ये कि बड़े जॉइंट्स में पेन होना शुरू हो जाती है, बल्कि साथ ही साथ छोटे जॉइंट्स जो होते हैं, यानी छोटे जॉइंट्स जैसे ये उंगलियों के जॉइंट्स, ठीक है जी, या ये उंगलियों के अंदर वाले छोटे जॉइंट्स, या ये मेन जो जॉइंट है उंगली का, अंगूठे का जॉइंट, कलाई, रिस्ट जिसे हम कहते हैं, कोहनी, इनके अंदर। और बड़े जॉइंट्स में भी पेन होना शुरू हो जाती है, जैसे नी हो गए, आपके टोज हो गए, या पाँव की जो उंगलियां हैं उनके जो जॉइंट है छोटे, उनके अंदर पेन, शोल्डर में पेन। गर्ज है कि हर तरह की पेन जो है उनको सामना करना पड़ता है। अगर इस तरह की सूरत हाल है किसी भी शख्स के साथ और उसकी एज जो है वो 45 प्लस है, तो एक दो टेस्ट उसे पहले करवा लेने चाहिए, और उस टेस्ट में उसे पता करना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो आर्थराइटिस का शिकार है। ऑस्टियो आर्थराइटिस जो है, ये ऐसा तो नहीं कि उसको ऑस्टियो आर्थराइटिस का इशू हो गया है, या वो है पहले से पेशेंट है, या इस तरह से साथ ही साथ यूरिक एसिड का टेस्ट भी करवा लेना चाहिए। अगर आपके पाँव के अंगूठे जो है, या पाँव की जो बड़ी उंगली जिसे जो अंगूठा ही होता है उसके जॉइंट में पेन है, तो अक्सर वो देखा गया है कि ये यूरिक एसिड की वजह से होती है। या ये भी देखा गया है कि जो पाँव की एड़ी है उसकी बैक साइड पे पेन होती है, ये भी यूरिक एसिड की वजह से होती है। तो यूरिक एसिड का एक आपको टेस्ट करवा लेना चाहिए, एक आपको आर्थराइटिस के हवाले से चेक करवा लेना चाहिए, आर ए फैक्टर अपन चेक करवा लेना चाहिए, कहीं आपका आर ए फैक्टर पॉजिटिव ना हो। ये वो सारी चीजें हैं जो टेस्टिंग के हवाले से चेक की जा सकती हैं। और अगर खुदा न खास्ता ऐसा है कि आप पेशेंट हैं या आप बन गए हैं और अब आपको इन मसाइल का सामना है, तो इसमें आपको टेंशन लेने की, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। होम्योपैथिक में बहुत अच्छी ऐसी मेडिसिन मौजूद हैं जो आपके इन मसाइल को आपको मैनेज करने में बहुत सपोर्ट करेंगी। अब मैनेज करने से मुराद मेरी ये है कि ये ऐसे मसाइल होते हैं आमतौर पर, जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया या आर्थराइटिस हो गया, जोड़ों की दर्दें जिन्हें हम कहते हैं, ये ऐसे मसाइल हैं जो चलते रहते हैं साथ ही साथ। अगर आप इनको किसी और पैथी में, किसी और तरीका इलाज के अंदर इनकी ट्रीटमेंट करवाएंगे, तो ये ट्रीटमेंट होगी नहीं बेसिकली। वो आप जब तक मेडिसिन खाएंगे तब तक आपका केस जो है वो रिजॉल्व रहेगा, या आप ठीक रहेंगे। जैसे ही आप मेडिसिन खाना छोड़ेंगे तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, ऑटोमेटिकली ये होगा कि आपको जो है वो प्रॉब्लम्स दोबारा से आना शुरू हो जाते हैं। प्लस इसके साथ साथ मौसम बरसात में और मौसम सरमा में इन लोगों के साथ ज्यादा मसाइल आते हैं। तो एक तो इसमें प्रिकॉशंस भी हैं छोटी छोटी, कि अगर आप खुदा न खासा इस तरह से है कि आप यूरिक एसिड के या गाउट के पेशेंट हैं और काफी देर से पेशेंट हैं, तो एक तो आपको एहतियात करनी चाहिए, खाने पीने के अंदर एहतियात करनी चाहिए, और आपको केयर करनी चाहिए कि आपको अपना यूरिक एसिड जो है वो कंट्रोल लेवल के ऊपर लेके आना, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि अगर आप पेशेंट हैं और उसके बाद आप एहतियात भी कर रहे हैं, फिर भी आपके पेन है, तो अब आपको बजाय इसके कि किसी और पैथी की आप मेडिसिन खाएं, आप होम्योपैथी की मेडिसिन इस्तेमाल करें। आपको इनका बहुत एडवांटेज मिलेगा। वो एडवांटेज क्या है? नंबर 1, नो साइड इफेक्ट। कोई आपको इसमें साइड इफेक्ट कोई नहीं है। आपने होम्योपैथी की मेडिसिन खानी है, जिस मसले के लिए खानी है, जिस बीमारी के लिए खानी है, वही मसला, वही बीमारी ये एड्रेस करेगी, और किसी चीज को, किसी बॉडी पार्ट को नहीं छेड़ेगी। नंबर 1 जो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज है। और नंबर 2 ये होता है, आप सारे दोस्त जैसे जानते हैं कि होम्योपैथी जो है ये बीमारी को जड़ से खत्म कर देती है, आपकी बॉडी से निकाल देती है। तो ये दो बहुत बड़ी रीजंस हैं जिनकी बदौलत मैं ये चाहूंगा, या बल्कि मैं आपसे कहूंगा कि आप हर सूरत में इस तरह के जो मसाइल हैं उनके लिए आप लाजमी तौर पर जो है वो होम्योपैथी को सपोर्ट करें, होम्योपैथी को यूज करें।
آپ اگر پیشنٹ نہیں ہیں، آپ کے گھر میں آپ کے بزرگ جو ہیں وہ پیشنٹ ہیں، تو ان کے لیے آپ بجائے اس کے کہ کسی دوسری پیتھی کا انتخاب کریں، ان کی میڈیسنز کو یوز کریں جو آپ کو یا جو آپ کے پیشنٹس کو ساتھ ساتھ سائیڈ ایفیکٹ بھی دیں، تو یہ ہومیوپیتھک آپ کو سائیڈ ایفیکٹ سے بچائے گی۔ تو اس حوالے سے 2-3 آپ کو میڈیسنز بتا دیتا ہوں، بہت اچھی میڈیسنز ہیں جو اس طرح سے جو جوائنٹس جو ہیں ان کی پین کو ریلیف دیتی ہیں اور پیشنٹ جو ہے وہ ایزی ہو جاتا ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے نمبر پر جو آ جاتی ہے وہ ہے آرنیکا آ جاتی ہے، جس کو آپ عام طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ آرنیکا بہت ہی افیکٹو، بہت زبردست قسم کی میڈیسن ہے، اتنی اسٹرانگ میڈیسن ہے کہ یہ آپ کا جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ بڑھا دیتی باڈی کا۔ بلڈ سرکولیشن بڑھانے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے جوائنٹس میں، آپ کے لیگامنٹس کے اندر یا ٹینڈن کے اندر جہاں پہ بلڈ سرکولیشن یا بلڈ جو ہے وہ نہیں پہنچ پا رہا ہوتا، پہنچ جاتا ہے، یا وہاں پہ سرکولیشن بڑھ جانے کی وجہ سے وہاں پر بھی بلڈ پہنچتا ہے، تو اس طرح سے جو پین ہے اس میں کافی ریلیف ملتی، پلس وہ جو پرابلم ہو رہا ہوتا ہے وہ بلڈ سرکولیشن کی کمی کی وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے، تو اس وجہ سے جب وہ کمی دور ہوتی ہے آٹومیٹیکلی مسئلہ حل ہوتا ہے۔ تو یہ پہلا آرنیکا تو یہ کام کرتا ہے۔ دوسرا اس کے ساتھ یہ پین ریلیور بھی گنی جاتی ہے کہ پین ریلیور بہت اچھی ہے۔ تیسرا اس میں یہ بھی ہے کہ یہ آپ کی بلڈ سرکولیشن بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ باڈی میں اگر کہیں کوئی زخم وغیرہ جسے ہم وہ کہتے ہیں نیل وغیرہ پڑ گئے، باڈی کے اوپر اگر نیل ہے، کوئی نشان اس طرح سے پڑ گئے ہیں، کوئی آپ کو باہر سے چوٹ لگی ہے اور باڈی آپ کی وہاں سے کلر چینج ہو گیا، وہ نیل پڑ گیا ہے، اس نیل کو ہٹانے میں بھی آرنیکا بہت کمال کی میڈیسن ہے۔ اس کے ساتھ آپ جو دوسری میڈیسن استعمال کر سکتے ہیں وہ ہے برائیونیا۔ برائیونیا بہت افیکٹو، بہت مؤثر میڈیسنز ان حوالوں سے جس کی ہم آج بات کر رہے ہیں، آرتھرائٹس کے حوالے سے، آسٹریو آرتھرائٹس کے حوالے سے بہت ہی کمال کی، بہت زبردست میڈیسنز ہیں، بارہا بار چیک کی جا چکی ہے، کئی بار چیک ہو چکی ہے، ٹیسٹ ہو چکی ہے اور 100% رزلٹ دیتی ہے۔ آپ کو گھبرانے کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ گھر میں اگر آپ کے کوئی 45 ایئر پلس کچھ افراد ہیں، بزرگ ہیں اور ان مسائل کا شکار ہے، تو آپ ایزی ہو جائیں، ٹینشن نہ لیں، آپ کو ہومیوپیتھی ہر طرح سے سپورٹ کر رہی ہے۔ تیسری دوائی اس حوالے سے جو بہت افیکٹو ہے، جو ہو سکتی ہے، اس کا نام ہے راسٹاکس۔ راسٹاکس جو ہے یہ بھی پینز کے حوالے سے بہت جانی مانی دوائی ہے، پینز کے حوالے سے بھی، پلس اس کے علاوہ بھی اس کے کافی سارے فائدے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہومیوپیتھک میڈیسنز ہوتی ہیں، ہومیوپیتھک میڈیسن نہ صرف یہ کہ ایک کام کرتی بلکہ اس کے ساتھ کئی اور باڈی پارٹس کو بھی سپورٹ کرتی ہے۔ تو اسی طرح سے راسٹاکس جو ہے یہ پینز کے لیے بھی مفید ہے، پلس اس کے ساتھ ساتھ باقی کئی اور کام جو ہیں، آپ کے باقی کئی اور پرابلم جو ہیں باڈی پارٹس کے، ان کو بھی ٹھیک کرنے میں خاصی ہیلپ فل ثابت ہوتی ہے۔ اس طرح کی پین کے آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور بیٹھ کے آپ ایک دم سے موو کرتے ہیں تو پھر آپ کو پین ہوتی ہے، بیٹھے رہتے ہیں تو پین ہوتی ہے، تو آرام نہیں آتا، یا اس طرح سے یہ کہ چلیں پھریں تو فرق پڑ جاتا ہے، ویسے آپ کو پین فیل ہوتی رہتی ہے، ایک دم سے بیٹھ کے اٹھیں یا لیٹے رہیں تو پین فیل ہو، تو اس کے لیے بہت اسٹرانگ، بہت افیکٹو راسٹاکس۔ اور برائیونیا اس کے اپوزٹ چلتی ہے۔ برائیونیا جو ہے وہ ریسٹ کرنے سے اگر آپ کو پین میں ریلیف ملتا ہے، چلنے پھرنے سے پین ہوتی ہے تو پھر آپ نے برائیونیا لینی، لیکن یہ آپ نہیں لیں گے، آپ لیں گے اپنے ہومیوپیتھک کنسلٹنٹ کی ہیلپ سے، اس کی کنسلٹنسی سے لیں گے۔ میں آپ کو بارہا کہہ چکا ہوں کہ سیلف میڈیکیشن سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے، اپنے قریبی، اپنے اعتماد کے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں، اپنا مسئلہ اس کے ساتھ ڈسکس کریں۔ آپ کے اگر بزرگوں کے ساتھ یہ پرابلمز ہیں تو ان کو ساتھ لے جائیں، ان کا پرابلم ان کے ساتھ شیئر کریں، ان کو بتائیں، یا پیشنٹ کو ساتھ لے جائیں گے تو وہاں پہ ڈاکٹر سے خود ڈسکشن کر لے گا، ساری ڈیٹیلز بتا دے گا۔ اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو آپ وہ ڈیٹیلز جو ہیں وہ اپنے ڈاکٹر کو بتائیں، اور آپ کے سائن سمٹم کے اکارڈنگ ڈاکٹر آپ کو جو میڈیسن سجیسٹ کریں گے۔ ویسے میں نے جو آپ کو بتایا یہ 3 میڈیسنز ہوں گی، اور بیسیکلی ان تینوں میں سے ایک ہی یا 2 ہی لگائی جاتی ہیں۔ سم ٹائم جو ہے زیادہ اگر پیشنٹ بہت زیادہ اولڈ ایج ہے، بوڑھا زیادہ ہو گیا ہے، پرابلم زیادہ ہے، پھر اس صورت میں تینوں میڈیسنز کو بھی سپورٹ کیا جا سکتا ہے، یعنی تینوں سپورٹ کے لیے استعمال کی جا سکتی ہیں۔ اگلی ویڈیو میں کسی نئے مسئلے کے ساتھ، کچھ نئی علامات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے،
اللہ حافظ.